سلام یا حسین، میرا سلام ہو آپ پر اے نواسے رسول، میرا سلام ہو امیر المومنین کے مظلوم فرزند پر، میرا سلام ہو اس غریب پر جس نے علی اکبر کے لاشے کو اٹھایا، میرا سلام ہو اس مظلوم پر جس نے علی اصغر کو کربلا میں دفنایا، میرا سلام ہو اس غریب پر جس کو بیٹی کے سامنے مارا گیا، میرا سلام ہو کربلا کے اس شہید پر جس کی لاش پہ گھوڑوں کو دوڑایا گیا، میرا سلام ہو نینوا کے اس شہید پر جس کا سر نیزے پر اٹھایا گیا، اللہم صل علی محمد و آل محمد۔